نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم صدق الله العظيم محترم بزرگو دوستو یہ یا ایہا الذین آمنو کے سلسلے کی آیتیں ہیں یہ آیت نمبر 51 ہے اور سورہ توبہ سورت نمبر 9 کی آیت نمبر 28 ہے اس میں بھی اللہ تبارک تعالی نے مسلمانوں کو ایک خاص بات کا حکم دیا ہے جس کا تعلق مسجد حرام سے ہے اور حرم مکی سے ہے اس کا ترجمہ ہے یا ایہا الذین آمنو اے ایمان والو انما المشرکون نجس کہ شرک کرنے یقیناً شرک کرنے والے ناپاک ہیں فلا یقرب المسجد الحرام چنانچہ یہ لوگ مسجد حرام کے قریب نہ جائیں بعد عامہم ھذا اس سال کے بعد وان خفتم عیلۃ اور اے ایمان والو اگر تم کو فقر کا خوف ہے فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ ان شاء تو عن قریب اللہ تبارک تعالی تم کو غنی بنا دے گا اپنے فضل سے اگر وہ چاہے ان اللہ علیم حکیم بے شک اللہ تبارک تعالی جاننے والے بھی ہیں اور حکمت والے بھی ہیں اس آیت میں اللہ تبارک تعالی نے ایمان والوں کو حکم دیا ہے کہ مشرکین مسجد حرام سے قریب نہ جائیں اس کا پس منظر یہ ہے کہ بیت اللہ جب سے تعمیر ہوا بلکہ اس کے پہلے سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا میں آنے کے بعد سے بیت اللہ قائم ہے اس وقت سے انسانوں کا یہ معمول رہا ہے کہ وہ بیت اللہ کا حج کیا کرتے تھے چاہے زمانہ جاہلیت رہا ہو یا کسی نبی کا زمانہ رہا ہو ہر زمانے میں بیت اللہ کا طواف ہوا ہے بیت اللہ کا حج ہوا ہے چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں نبی بنا کر بھیجے جانے سے پہلے بھی بیت اللہ شریف کا حج ہوا کرتا تھا یہ الگ بات ہے کہ وہ اپنی اپنی رسموں کے ساتھ یا اپنے اپنے رواجوں کے ساتھ حج کیا کرتے تھے طواف کیا کرتے تھے جیسے بیت اللہ کا بالکل برہنہ ہو کر طواف کرتے تھے تو غرض یہ کہ مشرکین مکہ بھی بیت اللہ کا طواف کیا کرتے تھے اور حج کیا کرتے تھے ہوا یوں کہ سن ہجری 8 میں مکہ مکرمہ فتح ہو گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی ایک بڑی جماعت کے ساتھ پہنچے اور مکہ جو ہے یہ مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا پھر اس کے بعد سن ہجری 9 ہی کے ابتدا میں حج کی فرضیت نازل ہو گئی کہ مسلمانوں تم پر اب حج کرنا فرض ہو گیا اسی سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج کا امیر بنا کر حاجیوں کا امیر بنا کر بھیجا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روانہ ہو گئے اس کے بعد پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ ایمان والو کہ مشرکین ناپاک ہیں ان کو مسجد حرام کے قریب نہیں آنا چاہیے چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ اس آیت کو لے کر بھیجا کہ جاؤ اور حج میں اس بات کا اعلان کر دو اب کہ اس سال کے بعد اب کوئی مشرک مکہ مکرمہ یا مسجد حرام کے قریب نہیں آئے گا چنانچہ یہ ایمان والوں کی طرف سے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایمان والوں کو ایک انتظامی حکم تھا کہ مسجد حرام اور مسجد حرام سے مراد ہے پورا حرم حرم مکی جہاں سے شروع ہوتا ہے یہ شمیسیہ کے بعد سے شمیسیہ اس وقت کا مقام ہے جہاں پر حاجیوں کی باقاعدہ چیکنگ ہوتی ہے اور یہی شمیسیہ وہ مقام ہے جس کو حدیبیہ کہا جاتا ہے تاریخ میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تھے عمرہ کرنے کے ارادے سے اور مقام حدیبیہ یعنی مقام شمیسیہ پر پہنچ کر مکہ والوں نے منع کیا تھا کہ آپ مکہ مکرمہ میں داخل نہیں ہو سکتے تو اسی مقام سے جو ہے حرم شروع ہوتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ یہ
اس سال کے بعد مشرکین بیت اللہ کے قریب نہیں آئیں گے، نہ حج کرنے آئیں گے، نہ عمرہ کرنے آئیں گے، نہ ویسے ہی اس میں داخل ہوں گے۔ بہرحال یہ اللہ کی طرف سے حکم نازل ہوا، لیکن یہ حکم جو ہے بڑا شاق ہے، بڑا مشکل حکم ہے۔ غیر ایمان والوں کے سامنے بھی جب یہ بات جاتی ہے تو اس سے ان کی طرف سے بھی اعتراض آتا ہے، اور پھر جس وقت یہ آیت نازل ہوئی خود مسلمانوں کے دل میں بھی ایک اعتراض اور ایک خوف پیدا ہوا تھا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کا بھی اس آیت میں ذکر کیا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ سمجھ لینا چاہیے کہ غیر ایمان والوں کی طرف سے جو یہ بات آتی ہے کہ ہمیں بیت اللہ کے قریب جانے کی اجازت کیوں نہیں ہے، کہ وہاں پر داخل ہونے کے لیے ایمان والا ہونا ہی شرط کیوں ہے، تو اس کی جو ہے بنیادی وجہ قرآن نے بتلا دی کہ انما المشرکون نجس، کہ غیر ایمان والے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں کہ یہ ناپاک ہے۔ ناپاک ہونے سے مراد علماء نے لکھا ہے کہ ان کے جسم ناپاک ہو یہ ضروری نہیں ہے، ہاں یہ الگ بات ہے کہ ان میں سے جو بے احتیاطی کرتے ہیں اور جو ہے استنجا یا اس کے بعد کی اور چیزیں نہیں کرتے ہیں یقیناً ان کا جسم ناپاک ہے، لیکن حقیقی اعتبار سے قرآن ان کے جسم کو ناپاک نہیں کہہ رہا ہے، بلکہ ان کے عقیدے کی گندگی کو بتلانا چاہتا ہے کہ یہ اللہ کے ساتھ شریک کرنا، اللہ کے ساتھ کسی اللہ کا بیٹا کسی کو قرار دینا یا بتوں کو اللہ کے ساتھ شریک کرنا، یہ ایسی گندگی اور ایسی ناپاکی ہے کہ اس کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ مشرکین یہ بیت اللہ کے قریب نہ جائیں۔ چنانچہ ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ سورہ مریم میں فرماتے ہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بیٹا قرار دیتے ہیں تو ان کا یہ بول اتنا سخت بول ہے کہ قریب ہے کہ زمین اور آسمان ٹوٹ پھوٹ کر فنا ہو جائے، اتنی بڑی بات وہ اللہ کے ساتھ کہتے ہیں، گویا کہ نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا کسی کو قرار دیتے ہیں۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے بتلایا کہ یہ عقیدے کی نجاست ہے، یہ ایمان کی خرابی ہے کہ اس وجہ سے ان کو منع کیا گیا ہے کہ یہ بیت اللہ کے قریب نہیں آ سکتے۔ تو ظاہری ان کے جسم کے ناپاکی کی طرف قرآن اشارہ نہیں کر رہا، یہ الگ بات ہے کہ بالعموم عام طور سے ان کے جسم بھی ناپاک ہوتے ہیں اگر وہ استنجا وغیرہ صحیح سے نہیں کرتے ہیں یا ناپاکی کے بعد پاکی حاصل نہیں کرتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کے جسم بھی ناپاک ہوں گے، لیکن یہاں پر عقیدے کی برائی کو بتلانا مقصود ہے۔ اب پھر یہ دوسرا اعتراض یہ کہ غیر ایمان والوں کو بیت اللہ کے قریب جانے سے منع کیوں کیا گیا ہے، تو اس کا بہت آسان سا جواب یہ ہے کہ ہر ملک کے اپنی سیکیورٹی کا ایک انتظام ہوتا ہے اور ہر ملک کا ایک قانون ہوتا ہے کہ بغیر ویزا کے اس ملک میں داخل نہیں ہوا جا سکتا، تو ایسے ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے گویا کہ حرم مکی میں داخل ہونے کا ویزا جو ہے ایمان کو قرار دیا ہے کہ جس کے پاس ویزا ہوگا وہ داخل ہو سکتا ہے۔ اب اس قانون کو تو کوئی انکار نہیں کرتا ہے کہ اگر کسی کے پاس فلاں ملک کا ویزا نہیں ہے تو اس کی عقل میں بھی یہ بات نہیں آتی ہے کہ مجھے اس میں داخل ہونے کی اجازت بغیر ویزا کے ملنا چاہیے، اس لیے کہ یہ قانون بن چکا ہے۔ تو ایسے ہی اللہ کی طرف سے یہ قانون ہے کہ بیت اللہ کی طرف پہنچنے کا ویزا یہ ایمان ہے، بغیر ایمان کے کوئی وہاں تک پہنچ نہیں سکتا ہے۔ اب پھر یہ بات کہ ایمان ہی کو شرط کیوں قرار دیا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بیت اللہ کو یہ ہدایت کا مرکز بنایا، ہدایت کا منبع ہے یہ۔ اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلنَّاسِ وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سب سے پہلا گھر جو قائم فرمایا وہ جو ہے بیت اللہ ہے، اور بیت اللہ کو اللہ نے سارے عالم کی ہدایت کا مرکز بنایا ہے۔ چنانچہ ہدایت کے مرکز میں جو ہے کفر کی نجاست چلی جائے اور شرک کی نجاست چلی جائے، ظاہر ہے کہ یہ روحانی سیکیورٹی کے خلاف ہے، تو اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے۔ البتہ یہ کہہ دیا بعد عامہم ہذا، اس سال کے بعد، یعنی نوے ہجری میں جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے حج لوگوں کو کروایا تھا، اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 10ویں ہجری سے کوئی مشرکین مکہ یا کوئی اور عرب کے مشرکین یہاں پر داخل نہیں ہو سکتے، اور ایسے ہی ہوا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر 10ویں ہجری میں جا کر حج فرمایا ہے۔ لیکن مسلمانوں کے دل میں اس وقت بھی جب یہ آیت نازل ہوئی ایک طرح کا خوف طاری ہو گیا تھا، اس لیے کہ مکہ مکرمہ جو ہے یہ ایک تجارت کی جگہ تھی،
جہاں پر ہر طرح کا آدمی آتا تھا، اور یہ تجارت کی جگہ بھی ایسی تھی کہ جہاں پر کوئی، یعنی مکہ مکرمہ کا پس منظر یہ تھا کہ وہاں پر کوئی زراعت کی زمین نہیں تھی. قرآن نے خود کہا ہے کہ جو ہے غیر ذی زرع زمین تھی، کہ ایسی زمین جس کے اندر زراعت کی صلاحیت ہی نہیں تھی. تو ایسی زمین ایک تو مکہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ مکہ کے اطراف میں، قریب میں، یعنی بہت قریب میں کوئی سمندر نہیں ہے، ساحل نہیں ہے، کہ ساحل کی وجہ سے بھی بہت ساری جو ہے ملک کے باہر کی چیزیں اندر آ جاتی ہیں، اسی طریقے یعنی امپورٹ ایکسپورٹ ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے مکہ مکرمہ اور جو جزیرۃ العرب ہے اس کی نوعیت یہ ہے کہ وہ صحرائی علاقہ ہے، تو صحرائی علاقے میں ویسے بھی ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہوتا ہے. تو مکہ کا پس منظر یہ تھا. اب مکہ کے اندر جو غلہ آتا تھا اور جو اناج اور تمام ضروریات کی چیزیں جو آتی تھیں وہ باہر سے آتی تھیں، یا تو جو ہے یمن والے لے کر آتے تھے، یا کوئی اور دوسرے قبیلے، قبیلے بنو حنیفہ وغیرہ، یہ جو ہے عرب کے دوسرے قبیلے تھے جو مکہ مکرمہ میں اناج اور یہ تمام چیزیں لے کر آتے تھے، وہاں پر کاروبار چلتا تھا. تو مسلمانوں کو اس بات کا خوف ہونے لگا کہ اگر مشرکین کے آنے سے منع کیا گیا، اور اللہ تعالیٰ اگر منع فرما رہے ہیں، تو یہاں کی منڈیوں کا کیا ہوگا، اور یہاں کی تجارتوں کا اور لوگوں کی زندگیوں کا کیا بنے گا؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، وَإِنْ خِفْتُمْ عَائِلَةً، اور اگر تم کو فقر کا خوف ہے، کہ تم کو یہ خوف ہے کہ ہماری منڈیاں ساری کے ساری ختم ہو جائیں گی، اس لیے کہ مشرک کوئی مکہ میں آ نہیں سکتا ہے، اور مشرکین جب نہیں آئیں گے تو ہماری منڈیوں میں نہ مال آئے گا، نہ امپورٹ ہوگا، نہ ایکسپورٹ ہوگا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، تو پھر عنقریب اللہ تبارک تعالیٰ تم کو غنی فرما دیں گے اپنے فضل سے، اگر اللہ چاہے. مطلب یہ ہے کہ رزق کا پہنچانا یہ تو اللہ نے اپنے ذمے میں لے رکھا ہے. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، کہ صرف انسانوں کا نہیں بلکہ زمین پر رینگنے والی جتنی مخلوق ہے، اور رینگنے والی نہیں بلکہ تمام مخلوق، ان سب کا روزی کا ذمہ اللہ نے اپنے اوپر لیا ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تم کو اپنے فضل سے غنی فرما دے گا. چنانچہ ہوا یہی کہ یہ آیت نازل ہوئی، اور اس کے بعد سے ہی، بلکہ فتح مکہ کے بعد سے ہی سارے عرب میں یہی بات چل پڑی کہ لوگ جماعت در جماعت ہو کر اور قبیلہ در قبیلہ ہو کر آ کر خود مسلمان ہو جاتے ہیں. جب مسلمان ہو گئے تو اب مسجد حرام کے قریب بھی آ سکتے ہیں، حرم میں بھی داخل ہو سکتے ہیں، اور سارے کام کیے جا سکتے ہیں. تو اللہ نے اپنے فضل سے جو ہے عرب والوں کو ہدایت عطا فرما دی، عرب والوں کو ایمان سے نواز دیا. جب وہ ایمان والے ہو گئے تو اب تجارتیں بھی باقی رہ گئی، اور اسی طریقے سے یمن والے یہ بھی مسلمان ہو گئے. یمن والے جو ہے یہ زراعت پیشہ لوگ تھے، ان کے یہاں سے اناج وغیرہ آتا تھا، چنانچہ یہ لوگ بھی مسلمان ہو گئے. اسی طرح اہل صنعاء، یمن کا ایک علاقہ ہے، یہ ساحلی علاقہ تھا جہاں سے ہندوستان وغیرہ سے مسالے، لکڑیاں، یہ سب جو ہے عرب دیش میں پہنچا کرتی تھی، چنانچہ وہ لوگ بھی مسلمان ہو گئے، تو اب ان کا مال بھی مکہ مکرمہ میں آنے لگا. اسی طریقے سے یہاں جدہ کی طرف سے شام والے بھی مسلمان ہو گئے بعد میں چل کر. تو لہٰذا اطراف کا سارا علاقہ جب یہ مسلمان ہو گیا تو اب ان کے لیے مکہ میں آنا بھی جائز ہوا اور تجارتیں کرنا بھی جائز ہوا. تو یہ اللہ کی طرف سے ایک انتظام تھا جو اللہ نے اپنے فضل سے کر دیا. چنانچہ اس وقت مکہ کی کیفیت یہ ہے کہ ساری دنیا کے پھل آپ کو مکہ مکرمہ میں مل جائیں گے، بے موسم کے پھل ملیں گے. ممکن ہے آپ کو اپنے ملک میں اس موسم کا پھل نہ ملے، لیکن مکہ مکرمہ میں آپ کو وہ تمام چیزیں مل جائیں گی. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی تھی، اور جو ہے وہاں پر دی گئی قربانیوں کا نتیجہ تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کی فراوانی وہاں پر کر دی. اسی سے ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ جو جن کو خوف ہوا فقر کا، یہ کون تھے؟ یہ صحابہ تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت یافتہ لوگ تھے. تو پھر بھی ان کو خوف ہوا فقر کا، مطلب ان کو اپنی تجارتوں کی فکر ہوئی، کہیں یہ توکل کے منافی تو نہیں، کہ روزی دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، پھر ہم کو تجارت کی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ تو بظاہر تو یہ اعتراض ہوتا ہے کہ بھائی روزی دینے والی ذات اللہ کی ہے، تو یقیناً روزی دینے والی ذات اللہ کی ہے، لیکن اسباب کو اختیار کرنے کا حکم بھی شریعت کی طرف سے دیا گیا. دیکھو یہ آیت خود بتلاتی ہے کہ صحابہ ایمان کی اعلیٰ سطح پر ہونے کے باوجود ان کو اس بات کا خوف ہوا کہ ہماری منڈیوں کا اور ہماری تجارتوں کا کیا ہوگا. تو اس سے پتہ چلا کہ اسباب کو اختیار کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے.
اللہ پر بھروسہ کرنا ایک الگ چیز ہے اور ظاہر میں اسباب کو اختیار کرنا الگ چیز ہے. اس کو سمجھنے کے لیے آسان یہ ہے کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنے کا تعلق آدمی کے دل اور آدمی کے یقین سے ہے, اور اسباب کے اختیار کرنے کا تعلق آدمی کے ظاہر سے ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو ظاہر کا مکلف فرمایا ہے, اللہ نے ہم کو اس بات کے لیے نہیں کہا کہ تم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہو اور آسمان سے تمہارے اوپر روزی نازل ہو جائے گی, من و سلوہ نازل ہوگا. یہ شریعت کا منشا نہیں ہے, بلکہ علماء نے اس بات کو لکھا ہے کہ کمائی کے جتنے راستے ہیں اس میں بہترین راستہ کون سا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ سب سے بہترین راستہ کمائی کا وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اختیار فرمایا تھا. اللہ کے ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جعل رزقی تحت ظل رمحی, کہ اللہ نے میرا رزق میرے نیزے کے نیچے رکھا ہے. مطلب یہ ہے کہ جو جہاد ہوتا تھا اور مسلمانوں کو مال غنیمت آتا تھا, تو مال غنیمت میں سے ایک حصہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہوا کرتا تھا. تو علماء نے لکھا ہے کہ یہ بہترین کا سب یہ کمائی کا سب سے بہترین ذریعہ. پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہے ہر وہ کمائی کا ذریعہ جو آدمی اپنے ہاتھ سے کرے. اپنے ہاتھ سے کرے مطلب یہ ہے کہ آدمی کی محنت اس میں لگتی ہے, آدمی کی صلاحیت اس میں لگتی ہے, بذات خود اس کی صلاحیتیں اس میں لگتی ہے, تو یہ کمائی کا دوسرا سب سے بہترین ذریعہ ہے. چنانچہ بخاری کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اطیب ما اکل الرجل عمل یدہ, کہ بہترین وہ حلال کمائی جو آدمی اپنے ہاتھ سے کمائے یہ سب سے بہترین چیز ہے, یہ سب سے بہترین کمائی ہے. چنانچہ اسی روایت میں آگے چل کے یہ بھی ہے کہ داؤد علیہ الصلاۃ والسلام خود اپنی محنت سے اپنے ہاتھ سے کماتے تھے, یعنی لوہے کو نرم کرنا, لوہے کی زرہ بنانا اور اس کو بیچنا. تو دستکاری جسے کہا جائے یا مزدوری کہا جائے یا ملازمت کہا جائے کہ یہ کمائی کا دوسرا بہترین ذریعہ ہے. اور بعض روایتوں میں یہاں تک کہ ملتا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی کمائی کا ذریعہ بھی یہ تھا کہ حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لیے جو ہے کپڑا بنا کرتی تھی, اور وہ کپڑا حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام فروخت کرتے اور ان سے ان کے گھر کا اور معاش کا ذریعہ پورا ہوتا تھا. تو دوسرا کمائی کا ذریعہ دستکاری ہے یا آدمی کی اپنی محنت اور صلاحیت ہے. تیسرے نمبر پر پھر جو ہے تجارت کا مقام ہے, کہ تجارت تیسرے نمبر پر بہترین ذریعہ ہے. چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی ایک بڑی جماعت تجارت کیا کرتی تھی, بلکہ مہاجرین میں سے اکثر تاجر ہی تھے اور انصار میں سے اکثر کھیتی باڑی کرنے والے تھے. چنانچہ چوتھا ذریعہ کھیتی باڑی کا ہے, کہ کھیتی باڑی کے ذریعے جو کمائی ہوتی ہے یہ چوتھا بہترین ذریعہ ہے. پانچواں ذریعہ علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کے ذریعے سے جو کمائی ہو جائے کہ یہ بہترین ذریعہ ہے. چنانچہ کوئی قرآن کو پڑھاتا ہے, قرآن کے پڑھنے پڑھانے کا اگر سلسلہ اس کا ہے, مدرسے میں پڑھاتا ہے, مکتب میں یا مسجد میں پڑھاتا ہے, اس سے جو اس کو تنخواہ ملتی ہے یا اس سے جو اس کو کمائی ہوتی ہے کہ یہ بہترین ذریعہ ہے پانچویں نمبر پر. یا اسی کے ضمن میں یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی قرآن کی کچھ آیتیں پڑھ کر دم کر دیتا ہے, کسی کا علاج کرتا ہے قرآن کی آیتوں کے ذریعے, اور پھر اس پر اس کو جو کمائی ملتی ہے یہ بھی پانچویں درجے کی حلال اور بہترین کمائی ہے. چھٹے درجے کی کمائی علماء نے لکھا ہے کہ آدمی کسی سے قرض مانگ کر جو اپنے گھر والوں کا یا اپنی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے, تو یہ چھٹے نمبر کی کمائی کا ذریعہ ہے. لیکن جو ہے آگے روایتوں میں یعنی یہ بات بھی علماء نے لکھی ہے کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو شخص قرض مانگتا ہے اس نیت سے کہ وہ اس قرضے کو ادا کر دے گا, تو اللہ تبارک تعالیٰ خود اس کے قرضے کو ادا فرما دے گا. اور اگر کوئی قرض مانگتا ہے لوگوں کا مال کھانے کے لیے, تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو بھی ہلاک فرما دیتے ہیں اور نقصان میں ڈال دیتے ہیں. تو لہٰذا آدمی کی نیت پر ہے کہ آدمی ضرورت پر کسی سے قرض لے اس نیت کے ساتھ کہ میں اس کو جلد از جلد ادا کر دوں گا. لوگ قرض حسنہ لیتے ہیں, قرض حسنہ کا مطلب یہ ہے کہ بغیر سود کے کہیں سے قرضہ مل جائے, اور یہ کہ اس کے لیے کوئی وقت بھی متعین نہ ہو, آپ اپنی سہولت سے جب بھی آپ کے پاس میسر ہو آپ اس کو لوٹا دیں, تو اس کو کہا جاتا ہے قرض حسنہ. تو لوگ قرض حسنہ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اب اس کو لوٹانے کی کبھی ضرورت ہی نہیں ہے, جب بھی وہ قرض دینے والا ملے تو اس کو دیکھ کر ہنس دینا, یہ سمجھتے ہیں یہ قرض حسنہ ہے. یہ قرض حسنہ یہ نہیں ہے کہ دیکھ کر ہنسنا, بلکہ قرض حسنہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کے پاس گنجائش ہے آپ اس قرض کو واپس لوٹا دیں.
تو یہ کمائی کے چھ ذریعے لکھے ہیں، یہ بہترین اور حلال ذریعے ہیں، اپنے درجے کے اعتبار سے ان میں فرق ضرور پڑ سکتا ہے۔ تو بہرحال ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ اسباب معیشت کا اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں ہے۔ چنانچہ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے، ایک صحابی نے آ کر جو ہے اونٹ کے بارے میں پوچھا کہ اس کو میں کیسے یعنی اس کی حفاظت کروں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے اس کو باندھ دو رسی سے، پھر اس کے بعد اللہ کی ذات پر توکل کرو۔ تو اسی طریقے سے، اور جہاں تک ہے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، بنانے کے لیے، کبھی اس طرح کے الفاظ کہے جاتے ہیں، کبھی اس طرح کے الفاظ کہے جاتے ہیں کہ یقین جو ہے اسباب کے، جس سے بظاہر پتہ چلتا ہے کہ اسباب کی ضرورت نہیں ہے یا اسباب کو چھوڑ دینا چاہیے۔ تو حقیقت میں اسباب کا مسئلہ یہ ہے کہ اسباب ایک ظاہری چیز ہے، وہ اندر میں نہ آئے۔ اندر کا مطلب ہے دل اور یقین میں نہ آئے کہ ہم تجارت تو کریں گے لیکن ہمارا یقین تجارت پر نہ ہو بلکہ ہمارا یقین اللہ کی ذات پر ہو۔ تو لہٰذا بعض مرتبہ کبھی ایسے الفاظ کسی کا جو ہے سنائی دیتے ہیں، کبھی بڑوں کی طرف سے بھی سنائی دیتے ہیں، تو ان کا مطلب اور ان کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اسباب کو چھوڑ دو۔ اسباب کو چھوڑنے کی دعوت یہ شریعت میں ہے ہی نہیں، یہ تو رہبانیت ہے اور شریعت نے رہبانیت سے منع فرمایا۔ تو لہٰذا اسباب کو چھوڑنے کی دعوت نہیں ہے، اسباب کے یقین کو دل سے نکالنا یہ مقصود ہے۔ ایک بات یہ رہ گئی کہ مسجد حرام میں مشرکین داخل نہیں ہو سکتے، لیکن باقی مسجدوں میں داخل ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ تو اس کا آسان سا جواب یہ ہے، اگر ضرورت ہے تو داخل ہو سکتے ہیں، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ ان کا ظاہری جسم پاک اور صاف ہو، ان سے کہا جائے کہ وہ غسل کرے اور پھر اس کے بعد آ۔ جیسے مثال کے طور پر مسجد کی تعمیر میں ضروری نہیں ہر جگہ پر مسلمان مزدور ہی ملے، تو کبھی غیر ایمان والوں کو بھی رکھنا پڑتا ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ ان کے ظاہری جسم پاک صاف ہو تو پھر یہ مسجد میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اس آیت میں جو حکم بیان کیا گیا ہے کہ مشرکین مسجد حرام سے قریب نہ آ جائے، یہ صرف مسجد حرام کے لیے خاص ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایمان کی صحیح کیفیت عطا فرمائے اور کفر